बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गैर कानूनी कब्ज़ा जायदाद के हवाले से हमने क्रिमिनल जो रेमेडी है स्पेशल लॉ इनलीगल डिस्पोजेशन एक्ट 2005 के तहत डिस्कस की। कुछ दोस्तों के साथ सिविल रेमेडीज़ के हवाले से काफ़ी अर्सा पहले कुछ गपशप हुई थी। मैंने कहा कि अपने तमाम दोस्तों के साथ सिविल रेमेडीज़ जो कि कोई भी शख्स जिसको गैर कानूनी तौर पर उसकी जायदाद से बेदखल कर दिया जाए तो कौन कौन सी सिविल रेमेडीज़ को अवेल कर सकता है, इस पे कुछ बात की जाए। याद रखिएगा कि अगर कोई शख्स गैर मनकूला इमूवेबल प्रॉपर्टी से उसकी रजामंदी के बगैर कानूनी तरीक़ाकार की बिल्कुल अगेंस्ट बेदखल कर दिया जाता है तो वो शख्स या कोई और शख्स को जो उसकी मार्फत उस कब्ज़ा की मार्फत दावेदार हो, वो स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 1877 की सेक्शन 9 के तहत जायदाद का कब्ज़ा वापस ले सकता है, बावजूद इसके कि दावे में कोई और हकीकत आ जाए। चूँकि वो काबिज़ था, उसके कब्ज़े में मुदाखलत की गई, उसको गैर कानूनी तरीक़ेकार से बेदखल कर दिया गया। याद रखिएगा कि सेक्शन 9 स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 1877 के ऊपर हम पहले भी बात कर चुके। अगर आप यूट्यूब पे पोजेशन थ्रू सेक्शन 9 स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 1877 बाय सलीम यकूब सर्च मारेंगे तो वो आ जाएगा। उस पर हमने पहले भी काफ़ी कुछ साल पहले इस पर डिस्कशन भी की थी। बुनियादी तौर पे फिर बात जहन में आ गई कि ये लेक्चर नहीं है, ये गपशप है, जस्ट एक नॉर्मल गपशप। नाम सिर्फ लेक्चर का इस वजह से कि सर्च करने में आसानी रहे। देखें, साल पहले की गपशप अब आप सर्च कर सकेंगे, सेक्शन 9 स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 1877 की। और अगर वहाँ पे मैं लिखता कि लॉ गॉसिप तो फिर सर्च करना मुश्किल हो जाना था। इसलिए बड़े मजबूरी, कई दोस्तों को बुरा भी लगता है कि यार ये बंदा गपशप लगाता है और लेक्चर का नाम देता है लेक्चर। में ये हैसियत क्या, मैं तो अपने बेड पे बैठा हूँ, छुट्टी का दिन एंजॉय कर रहा हूँ। तो बात चल रही थी सेक्शन 9 स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 1877 की कि किसी शख्स की ऐसी जायदाद पर अपना हक साबित करना और कब्ज़ा दोबारा हासिल करने के लिए कोई चीज़ इस पे को मना नहीं करती। हत्ता कि कानून कहता है कि इलीगल डिस्पोजेशन एक्ट की कार्रवाई चल रही हो तो उसके साथ वो सिविल रेमेडी भी अवेल कर सकता है। इस हवाले से लैंडमार्क जजमेंट 2016 SCMR पेज 1931 शेख मोहम्मद नसीम केस है और बड़ा इम्पोर्टेंट केस है, ज़रूर देखिएगा। याद रखिएगा कि सेक्शन 9 स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 1877 का मकसद ये है कि लोग कानून को अपने हाथ में लेकर किसी गैर मनकूला जायदाद के ऊपर जबरन किसी को बेदखल करने से, जबरन कब्जा करने से पास रहें, ख्वाह ये जायदाद उनकी मलकियत ही क्यों ना हो। भाई, अगर आपने मलकियती आपकी जायदाद है, कब्जा लेना है, कानूनी तरीक़ेकार से लेना। खबरदार अगर गैर कानूनी तरीक़ेकार से कब्जा लिया, ये है मकसद। अब किसी को बेदखल करने के लिए हमेशा कानून कहता है कानून का सहारा लिया जाए। कानून से बालातर कोई नहीं है। ये बात वैसे आपस की बात है, कहते हुए अंदर से एक टीस सी पड़ती है, वैसे है नहीं, लेकिन चले हम मानते हैं कि कोई भी मावराए कानून नहीं है, क्योंकि कानून की बालादस्ती कायम रहनी चाहिए और अवामुन्नास लड़ाई झगड़ों से और इख्तलाफात से और राइट ऑफ प्रॉपर्टी जो आर्टिकल 23 आर्टिकल 24 सेफ गार्ड फ्राहम कर रहा है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 का, हर बंदे की जायदाद महफूज रहे, उसका कब्जा महफूज रहे। अब सेक्शन 9 स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट
1877 کا دعویٰ دائر کرنے کے لیے یہ بتانا ہے سب سے پہلے کہ جو مدعی ہے وہ کسی اموویبل پراپرٹی پر قابض تھا، جس سے ڈیفینڈنٹ پارٹی نے اسے بے دخل کر دیا ہے، پہلی بات۔ دوسری بات اس نے اس دعوے میں یہ بتانی ہے کہ اس کو ایک غیر منقولہ جائیداد جس پہ وہ قابض تھا اس سے بے دخل کر دیا گیا ہے۔ تیسری بات اس کو یہ بتانا ہے کہ یہ بے دخلی اس کی مرضی کے خلاف کی گئی ہے، جبرن کی گئی ہے۔ اور چوتھی چیز اس کو بتانا ہے کہ یہ جو بے دخلی ہے یہ قانون کے جو اسٹیچوٹ لا ہیں، جو سیٹلڈ لا ہے، اس کی خلاف ورزی میں میں وہاں پر قابض تھا اور مجھے بے دخل کر دیا گیا۔ یہ چار چیزیں اس کو سیکشن 9 اسپیسیفک ریلیف ایکٹ 1877 میں اپنا قبضہ واگزار کروانے کے لیے بتانی پڑیں گی دعوے کے اندر۔ اس حوالے سے ایک لینڈ مارک ججمنٹ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی، پڑھنے کے قابل ہے بھائی۔ جب بھی سیکشن 9 کا دعویٰ کریں تو پھر اس کو ضرور پڑھیے گا۔ میرے جیسا نالائق بندہ نہیں پڑھتا تو پھر تنگ بھی ہوتا ہے، ذلیل بھی ہوتا ہے۔ یاد رکھیے گا 1982 SCMR پیج 741 میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا تھا، اور اس کے بعد یہی بات ایک سیٹلڈ پرنسپل کے طور پر ڈسکس کی گئی تھی 1988 MLD پیج 90 میں اس بات کو ڈسکس کیا گیا۔ یاد رکھیے گا جب بھی کسی بندے کو غیر قانونی طور پر بے دخل کر دیا گیا ہے تو سیکشن 9 اسپیسیفک ریلیف ایکٹ 1877 کی ریمیڈی لینے کے لیے اس کو لمیٹیشن سے بھی گزرنا پڑے گا، اور وہ لمیٹیشن ہے اونلی اینڈ اونلی 6 منتھ، 6 ماہ کے اندر اندر بے دخلی کے اس نے سیکشن 9 اسپیسیفک ریلیف ایکٹ 1877 کی ریمیڈی اویل کرنی ہے۔ اب اگر ہم دیکھیں تو سیکشن 9 اسپیسیفک ریلیف ایکٹ 1877 کے تحت داد رسی کا جو مستحق بننے کے لیے اس مدعی کو یہ ثابت کرنا ہے کہ وہ جائیداد پر قابض تھا، مدعا علیہ نے اسے غیر قانونی طریقہ کار سے محروم کر دیا ہے قبضے سے، اور قبضے سے جس دن اس کو قبضے سے ڈسپوزیس کر دیا گیا ہے، یہ سوٹ انڈر سیکشن 9 اسپیسیفک ریلیف ایکٹ 1877 وہ 6 ماہ کے اندر اندر وہ عدالت میں آ گیا ہے۔ لمیٹیشن کا دھیان رکھیے گا، سیکشن 9 بڑا ٹیکنیکل سی بات ہے۔ ویسے میں ٹیکنیکل سی کہہ رہا ہوں، لوگ ٹیکنیکل نہیں کہتے کیونکہ بڑے وکیلوں کے لیے یہ ٹیکنیکل نہیں ہے، میرے جیسے نالائقوں کے لیے یہ ہو سکتا ہے ٹیکنیکل ہے، اور ہے بھی ویسے یہ ٹیکنیکل سی بات۔ لمیٹیشن جو ہے خواہ مکس کوسچن آف فیکٹ اینڈ لا ہے، لیکن جب آپ سیکشن 9 اسپیسیفک ریلیف ایکٹ 1877 کی ریمیڈی اویل کرنے جاتے ہیں تو یہ سمجھیے گا کہ یہ بھی ایک اہم انگریڈینٹ ہے اس سوٹ کو فائل کرنے کا، کیونکہ یہ بات اگر انٹرپریٹیشن اس کی دیکھنی ہو تو PLJ 2000 سپریم کورٹ آف پاکستان پیج 1894 میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا تھا۔ اس کے بعد سیکشن 9 اسپیسیفک ریلیف ایکٹ 1877 میں ٹائٹل والا تو معاملہ ڈسکس ہی نہیں ہوگا، اور نہ ہی ٹائٹل کی ڈیٹیل میں جانا ہے۔ نیچر دیکھیں، نیچر ہے سیکشن 9 کی کہ ایک بندہ قابض تھا، اس کے قبضے میں مداخلت کر دی گئی، اس کو بے دخل کر دیا گیا ہے۔ اب ٹائٹل کا معاملہ سیکشن 9 میں ڈسکس نہیں کرنا بھائی، یہ نیچر ہے اس سوٹ کی۔ حتیٰ کہ میں فرض کریں ایک غیر منقولہ جائیداد پر قانونی قابض نہیں ہوں، اصلی مالک آ کے مجھے، جس کے پاس ٹائٹل ہے اس پراپرٹی کا، مجھے بے دخل کر دے، بے دخل کرے ڈنڈے مار کے، کیا وہ کر سکتا ہے ایسے؟ سیکشن 9 اسپیسیفک ریلیف ایکٹ 1877 سول ریمیڈی میں اس کو بار کر رہا ہے، نہ بھائی تم ایسا نہیں کر سکتے۔
تم ڈنڈے مار کے کسی کو بے دخل نہیں کر سکتے. اس کے لیے قانون کا سہارا لینا پڑے گا آپ کو. بے دخلی میں جاؤ بھائی. یہ بات انٹرپریٹ ہوئی سپریم کورٹ آف پاکستان میں 2001 SCMR پیج ہے 345 میں اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا تھا. اب بات آ جاتی ہے کو شیئررز کے خلاف. شریک کھاتہ ایک ہی کھاتے کے مختلف پارٹنرز جیسے ہوتے ہیں، اس طرح شریک ہوتے ہیں. اب ایک شریک مالک جو قبضہ رکھتا ہے اس کو دوسرا شریک مالک قبضے سے محروم نہیں کر سکتا، کیونکہ اگر وہ ایسا کرنا چاہتا ہے تو قانون کہتا ہے اس کو پارٹیشن سوٹ فائل کرنا ہوگا یا اسپیسیفک ریلیف ایکٹ سیکشن 9 کے تحت اپنے قبضہ کے لیے سوٹ فائل کرنا ہوگا. اس کے پاس دو ریمیڈیز ہیں کو شیئرر کی، کو شیئرر کے خلاف. اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا تھا 2001 CLC پیج ہے 1211 میں. اس کے بعد کرایہ داری کا جو معاملہ ہے اس میں بعض اوقات دکاندار کو غیر قانونی طور پر مالک آ کے بے دخل کر جاتے ہیں. تو بھائی لاہور ہائی کورٹ میں اس بات کو ڈسکس کیا گیا. انہوں نے کہا کہ بھائی غیر قانونی طور پر کسی دکاندار کو بے دخل نہیں کیا جائے گا. قانونی طریقہ کار سے بے دخلی کروانی ہے آپ نے رینٹ کنٹرولر کے پاس جا کے. اگر کسی کو غیر قانونی بے دخل کیا گیا دین وہ قبضہ واپس لے سکتا ہے. اور یہ لاہور ہائی کورٹ میں باقاعدہ طور پر دکانوں کا قبضہ واپس دلوایا گیا تھا اصل مالکان کے خلاف. یہ بات انٹرپریٹ ہوئی. بڑا لینڈ مارک ججمنٹ ہے. PLD 2000 لاہور ہائی کورٹ پیج 101 میں اس بات کو ڈسکس کیا گیا تھا. اس کے بعد ایک بڑا انٹرسٹنگ سا کیس آتا ہے. پاکستان آرمی کے ایک بریگیڈیئر صاحب نے غیر قانونی طریقے سے الاٹمنٹ کروا دی. اب الاٹمنٹ کروانے کے بعد بجائے اس کے کہ وہ بندہ غیر قانونی الاٹمنٹ کروا لی ہے، وہ بندہ باقاعدہ پوزیشن لے گا، قانونی طریقہ کار سے لے گا. اور قانون اس کو اجازت تو نہیں دے رہا کہ بھائی جو بندہ پہلے قابض ہے اس کو غیر قانونی طریقے سے بے دخل کر دو. کر دیا صاحب نے، بریگیڈیئر تھے آرمی میں. لیکن پھر قانون حرکت میں آیا. سیکشن 9 اسپیسیفک ریلیف ایکٹ کی ریمیڈی اویل کی. البتہ ٹائم تو لگا اس بیچارے کو، ذلیل و خوار تو ہوا ہوگا، لیکن قبضہ واپس مل گیا اس کو. اور یہ بات انٹرپریٹ ہوئی تھی NLR 2004 ریونیو سپریم کورٹ آف پاکستان کا یہ فیصلہ پیج 122 میں اس بات کو ڈسکس کیا گیا تھا. اب بات آ جاتی ہے رائٹ آف پراپرٹی. ایک اہم حق ہے. یعنی قانون کہتا ہے کہ پاکستان کا ہر شہری پراپرٹی رکھ سکتا ہے، یوز کر سکتا ہے، اس کو ڈسپوز آف کر سکتا ہے اور اس کو سیف گارڈ حاصل ہے. آرٹیکل 23-24 یہ کہہ رہا ہے. لیکن آرٹیکل 4 کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 جو ہے وہ کہتا ہے کہ ہر شہری کی آزادی، اس کی عزت، اس کی شہرت اور اس کا جو روزی روٹی ہے، اس کی جو جائیداد ہے، مال ہے، وہ بہت اہم ہے. اور کسی بھی عہدے دار کو، کسی گورنمنٹ کی اتھارٹی کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ کوئی ایسا قدم اٹھائے جس کی وجہ سے قانون پش پست چلا جائے اور لوگ ذلیل و خوار ہو جائیں، ان کی آزادی سٹیک پہ لگ جائے، ان کی جائیدادیں سٹیک پہ لگ جائیں، ان کی عزتیں سٹیک پہ لگ جائیں. ہر شہری کو قانون تحفظ دے رہا ہے. اب متنازعہ پراپرٹی اگر ہے، بعض اوقات یہ LDA کہتا ہے کہ جی میری پراپرٹی ہے، تو بھئی سرکاری ملازم کبھی کسی کو غیر قانونی طریقے سے بے دخل نہیں کر سکتا. قانون کا سہارا لینا ہوگا اس کو باقاعدہ طور پر. اگر وہ غیر قانونی طور پر
किसी शख्स को सरकारी एहलकार इस बात की अपील लेके कि ये तो LDA की ज़मीन है, ये तो GDA की, ये तो पंजाब गवर्नमेंट की ज़मीन है जनाब, अब उसको भगा देते हैं पुलिस ले जाके, तो वो बंदा सेक्शन 9 स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 1877 की अगर रेमेडी अवेल करके कब्जा वापस ले सकता है, ख्वाह वो ज़मीन LDA के नाम होती है। वापस दिलाया गया था कब्जा, और इस बात को इंटरप्रेट किया गया PLD 2004 लाहौर हाई कोर्ट का फैसला और पेज 86 में, और यही बात एक सेटल्ड प्रिंसिपल का दर्जा हासिल कर गई कि भाई कभी किसी को गैर कानूनी तरीक़ेकार से उसकी ज़मीन से बेदखल नहीं किया जा सकता। अगर किया जाता है तो वो सेक्शन 9 स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट की रेमेडी अवेल करेगा, बावजूद इसके कि उसका टाइटल नहीं है। टाइटल का क्वेश्चन सेक्शन 9 में नहीं लेना आपने। इस बात को इंटरप्रेट किया गया था 2000 YLR पेज 2163 में, और 2000 YLR पेज 597 में। अब गैर कानूनी तरीक़ाकार से किसी की प्रॉपर्टी पे कब्जा कर लेना एक ऐसा घिनौना फेल है जिसकी क्रिमिनल जो रेमेडीज़ हैं उसके ऊपर हमने डिस्कशन तो की, और आज हम सिविल रेमेडीज़ के हवाले से कुछ बातें कर रहे हैं। और इस हवाले से आप लाजमी यूट्यूब पे भी सर्च कीजिएगा, आपको वहाँ पे साल 2 साल पहले की कोई ना कोई मुझे याद है कि मैंने कुछ डिस्कशंस की थी, वो आपको मिल जाएंगी, उनको भी देख लीजिएगा। मज़ीद इस पे हम डिस्कस करते रहेंगे सिविल रेमेडीज़ फॉर पोजेशन इलीगल डिस्पोजेशन के हवाले से। सेक्शन 9 सेक्शन उसके बाद 8 में जब ऑनरशिप एक बंदे के पास है तो फिर वो सेक्शन 9 के बजाय 8 में आएगा। और उसके अलावा मज़ीद जो रेमेडीज़ कानून हमें देता है हम डिस्कस करते रहेंगे। बाज़ प्रॉपर्टी का काम करने वाले दोस्तों को गिला भी होगा कि यार इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए, लेकिन वही देखें, इल्म है, जो चीज़ें मेरे पास हैं, मेरे रजिस्टर में है। वकील का रजिस्टर एक पब्लिक प्रॉपर्टी होता है, और छुपा के इसको नहीं रखना। हकीम मर जाता है नुस्खे साथ ले जाता है, और मरीज़ बेचारे वैसे ही परेशान रहते हैं। तो भाई कोशिश करें आपके नॉलेज में जो चीज़ आए फौरी तौर पर उसको शेयर करें, दोस्तों को फैलाएं, दोस्तों को बताएं। मुझे याद है कि 2015 में मैंने फेसबुक पे साइटेशंस लगाने का सिलसिला शुरू किया, तो यानी जो भी साइटेशंस पढ़ते थे या जो भी हवाला पढ़ते थे किसी कोर्ट का, फौरी उसको इन हिसाब छोटे सा समरी बना के पेश करते उधर भेज देते थे। तो आज माशाल्लाह बहुत से लोग इल्म से जो है मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। मेरे नहीं बल्कि बहुत से लोगों ने इस तरह का सिलसिला कर शुरू किया हुआ है। मैं आप दोस्तों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो चीज़ का इल्म आपके पास है वो आपके पास इमानत है। कल को आपसे इस चीज़ का भी सवाल होगा। इल्म, दौलत, शोहरत अब बांटने से बढ़ती है, अल्लाह उसमें बरकत देते हैं। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।